إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. حضرات، ابھی خود میں مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں قرآن مجید کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، کہ قرآن مجید وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے سچا راستہ ہے. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، اور یہ قرآن بشارت دیتا ہے ان مومنوں کو جو عمل صالح کرتے ہیں، ان لهم اجرا كبيرا، کہ ان کے لیے بہت زیادہ اجر و ثواب اللہ کے پاس ہے. وان الذين لا يؤمنون بالاخره اعتدنا لهم عذابا اليما، اور جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے قرآن انہیں متنبہ کرتا ہے کہ ہم نے ان کے لیے المناک عذاب تیار کر رکھا ہے. حضرات، اس آیت میں بتایا گیا کہ قرآن مجید کی ہدایت سب سے سچی ہدایت ہے. قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سب سے سچا دین کون سا ہے، قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سب سے سچا قانون کون سا ہے، قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سب سے سچا عقیدہ کون سا ہے، قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سب سے سچا کلچر اور سب سے سچی تہذیب کون سی ہے، قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سب سے اچھا اور سب سے سچا نظام حیات کون سا ہے، اور قرآن بتاتا ہے کہ دنیا میں سچی معاشرت کون سی ہے، سچے معاملات کون سے ہیں.
الغرض ہر شعبہ حیات میں قرآن مجید کی جو رہنمائی ہے یہ سب سے سچی رہنمائی ہے. قرآن سے بڑھ کر رہنمائی دنیا میں کسی اور کتاب میں نہیں ملے گی, اور قرآن سے بڑھ کر صداقت دنیا میں کسی اور کتاب میں نہیں ملے گی. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم, یہ قرآن اس راستے پہ چلاتا ہے جو راستہ کے دنیا کا سب سے سچا راستہ ہے. حضرات, قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی آخری آسمانی کتاب ہے, اور اس کتاب کے نازل ہونے کے بعد اس کتاب نے سابقہ تمام شریعتوں کو منسوخ کر ڈالا. قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد توریت کی شریعت منسوخ, قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد انجیل کی شریعت منسوخ, قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد زبور کی شریعت منسوخ, پچھلے پیغمبروں کی ساری شریعتیں قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد منسوخ ہو گئیں. اب قیامت کی صبح تک کے لیے رہنما کتاب ہے تو قرآن مجید, صحیفہ ہدایت ہے تو قرآن مجید, اور ذخیرہ ہدایت ہے تو قرآن مجید. جسے قرآن میں ہدایت نہ ملے اسے دنیا میں کہیں اور ہدایت نہیں ملے گی, اور جو قرآن کو چھوڑ کر دوسری کتابیں, بھلے سے وہ آسمانی کتابیں ہی کیوں نہ ہو, ہدایت پانے کی غرض سے کوئی بائبل پڑھے, ہدایت پانے کی غرض سے کوئی انجیل پڑھے, ہدایت پانے کی غرض سے کوئی توریت پڑھے, اللہ فرما رہا ہے کہ اسے ہدایت نہیں ملے گی, وہ گمراہ قرار پائے گا. ہدایت قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد محصور ہو گئی قیامت کی صبح تک کے لیے اس کتاب میں. قرآن مجید اپنی جگہ ایک بہت بڑا معجزہ بھی ہے, پیارے نبی کے سچے نبی ہونے کی دلیل بھی ہے, پیارے نبی اللہ کے سچے پیغمبر ہیں, اس کے لیے پیارے نبی کو اللہ نے بہت سارے معجزات عطا کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کی تعداد بعض اہل علم نے 1000 لکھی ہے, بعض اہل علم نے 3000 لکھی ہے, لیکن سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ ہمارے پیغمبر کو جو معجزے دیے گئے, جتنے بھی معجزے دیے گئے, ان میں سب سے بڑا معجزہ اگر کوئی ہے تو قرآن مجید ہے. قرآن سے بڑا کوئی اور معجزہ ہو نہیں سکتا. مشرکین مکہ نے پیارے نبی سے ڈیمانڈ کیا, مطالبہ کیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو جیسے معجزات دیے گئے, عصا دیا گیا, ید بیضا دیا گیا, آپ بھی ایسا کوئی معجزہ لائیے. موسیٰ علیہ السلام لاٹھی ڈالتے تو اژدہا بن جاتی, موسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کے نکالتے تو سفید چمکیلا روشن ہو جاتا تھا آئینے کی مانند, آپ بھی ایسا کوئی معجزہ لائیے. یہ ڈیمانڈ مشرکین مکہ نے پیارے نبی سے کیا تو قرآن اس کا جواب دیتا ہے, وقالوا لولا انزل عليه آیات من ربه اولم یکفهم ان انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. اے پیغمبر, یہ لوگ آپ سے معجزات مانگتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام جیسا عصا مانگتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام جیسا ید بیضا مانگتے ہیں, آپ سے نشانیاں مانگتے ہیں. حیرت ہے کہ ان کے درمیان قرآن مجید جیسا زندہ معجزہ ہے جس کی آیتیں صبح شام ان پر پڑھی جاتی ہیں, قرآن مجید جیسا زندہ معجزہ رکھ کر بھی یہ لوگ معجزہ مانگتے ہیں, ان کے اس سوال پہ حیرت ہے اور ان کے اس مطالبے پہ حیرت ہے. حضرات, قرآن مجید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا سب سے بڑا معجزہ, اور اس کا اعجاز اس شکل میں ظاہر ہوا, اس کتاب کی خصوصیت اس شکل میں ظاہر ہوئی کہ یہ کتاب اس قوم کو دی گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے سب سے پہلے اس قوم, اس کتاب کی مخاطب قوم قوم عرب تھی. آپ کو معلوم ہے عرب قرآن مجید کے نازل ہونے سے پہلے دنیا کی سب سے ان پڑھ قوم, دنیا کی سب سے امی قوم, دنیا کی سب سے غیر متمدن قوم, جو تہذیب سے دور, کلچر سے دور, دنیا کی سب سے زوال پذیر قوم کی حیثیت سے جانی جاتی تھی قوم عرب. لیکن جب قرآن مجید اس قوم کے پاس آ گیا, اس قوم نے قرآن کو رہنما بنا لیا, تو آپ نے دیکھا کہ 50 سال کی قلیل سی مدت میں یہ قوم دنیا کی امام بن گئی. ایک وقت تھا وہ دنیا کی سب سے ان پڑھ قوم تھی. قرآن مجید کی ہدایت کے آنے کے بعد مشعل علم و ہنر اس قوم کے ہاتھ میں تھی. یہ قوم کبھی اونٹ چرانے کے حوالے سے جانی جاتی تھی کہ ان کو بس اونٹ اور بکریاں چرانے کے سوا کچھ نہیں آتا, لیکن قرآن کیا آیا کہ ان کا طرز خلافت, طرز حکومت رہتی دنیا تک کے لیے مثال بن گیا.
اور آج بھی ہمارا ایمان ہے اور دنیا کے انصاف پسند غیر مسلم گواہی دیتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں جو اسلامی ریاست قائم کی اور آپ کے بعد مدینے میں جو خلافت راشدہ کے 30 سال گزرے, اس زمین نے اس سے اچھے اور اس سے امن والے دن کبھی نہیں دیکھے ہیں, اس سے اچھا مثالی طرز حکومت اس دنیا نے نہیں دیکھا ہے. حضرات, یہ قرآن کا سب سے بڑا معجزہ ہے کہ عرب جیسی ان پڑھ قوم کو, عرب جیسی بدو قوم کو, عرب جیسی امی قوم کو, عرب جیسی غیر متمدن قوم کو اس قرآن نے دنیا کا امام بنا ڈالا. حضرات, قرآن مجید کی عظمت کو اگر کما حق کو سمجھنا ہو تو قرآن مجید کو سمجھنا ضروری ہے. قرآن مجید کیا ہے, اس کا جو اعجازی پہلو ہے, اس کی جو خصوصیات ہیں, اس کتاب کے اندر پائے جانے والے جو کمالات ہیں, وہ شخص نہیں سمجھ سکتا جو قرآن کو نہ سمجھتا ہو, جو قرآن کو صرف پڑھتا ہو مگر اسے سمجھ میں نہ آتی ہو کتاب. قرآن کی عظمت کو اسے سمجھے بغیر سمجھا نہیں جا سکتا. قرآن کی عظمت کو سمجھنا چاہتے ہو, قرآن کے کمالات کو سمجھنا چاہتے ہو, تو بہت ضروری ہے کہ قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھا جائے, قرآن مجید کو گہری سمجھ کے ساتھ پڑھا جائے, قرآن مجید میں غور کیا جائے, قرآن مجید میں تدبر کیا جائے, یہ اظہر ضروری ہو جاتا ہے. دیکھیے, قرآن کب نازل ہوا, کس وقت نازل ہوا؟ اس دور میں قرآن نازل ہوا جب انسان موجودہ تمام در ترقیوں سے عاری تھا. آج انسان سائنس کی دوش پہ سوار ہو کے کہاں جا رہا ہے, چاند پہ پہنچ چکا ہے, مریخ پہ جانے والا ہے, کہاں کہاں انسان سائنس کی دوش پہ سوار ہو کے اڑ رہا ہے, پرواز کر رہا ہے. قرآن اس دور میں نازل ہوا سے 1400 سال پہلے, جب انسان ان تمام تر ترقیوں سے عاری تھا. لیکن اب دنیا جو اتنی بدل گئی, اتنی چینج ہو گئی, اگر پرانے زمانے کا انسان اگر اس دنیا کو دیکھ لے, یقین نہیں آئے گا کہ یہ وہی زمین ہے جس پر میں بھی زندگی گزار گیا ہوں. دنیا اتنی بدل گئی ہے, لیکن واللہ قرآن مجید پڑھ کے دیکھو. قرآن مجید جو 1400 سال پہلے غیر ترقی یافتہ لوگوں پر, غیر ترقی یافتہ دنیا میں نازل ہوا, آج اس ترقی یافتہ دنیا میں بھی اگر آپ اس کی آیتوں کو سمجھ کر پڑھیں گے, آپ کو یوں لگے گا کہ یہ قرآن آج ہی کے حالات سے بحث کر رہا ہے, آج ہی کے سوالات کے جوابات دے رہا ہے. میں اور آپ اپنی زندگی میں جن حالات سے گزر رہے ہیں, قدم قدم بھی آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ قرآن جیسے آج کے حالات میں ہم انسانوں کی, ہم مسلمانوں کی رہنمائی کرتا نظر آ رہا ہے. قرآن مجید کی خصوصیت ہے. احنف بن قیس رحمت اللہ علیہ, ایک بہت بڑے تابعی گزرے ہیں, احنف بن قیس رحمہ اللہ نے قرآن مجید سورۃ الانبیاء کی ایک آیت پڑھی, لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون, ہم نے تمہاری جانب ایک ایسی کتاب اتاری ہے جس میں تمہارا تذکرہ ہے. کس کا تذکرہ ہے؟ اے قرآن کے پڑھنے والے, تمہارا تذکرہ اس قرآن کے اندر ہے. دیکھو, اس آیت کو دو طرح سے سمجھا گیا. ایک سمجھ تو یہ ہے اس آیت کی, ہم نے وہ قرآن اتارا ہے جس میں تمہاری نصیحت ہے, نصیحت کا سامان ہے. لیکن مشہور تابعی احنف بن قیس رحمہ اللہ نے اس آیت کو یوں سمجھا کہ لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم, ہم نے ایک ایسی کتاب تمہاری جانب اتاری ہے جس میں تمہارا تذکرہ ہے. قرآن کے پڑھنے والے, تیرا تذکرہ اس قرآن میں موجود ہے. احنف بن قیس رحمہ اللہ کہتے ہیں, میں نے اس آیت کو پڑھنے کے بعد قرآن مجید کے اندر میرا تذکرہ ڈھونڈنا شروع کیا, میں کہاں ہوں, میرا کیریکٹر کہاں مذکور ہے قرآن میں. کہتے ہیں, پڑھتا گیا سورہ توبہ کی ایک آیت میں پہنچ گئے, میرے دل نے کہا, ہاں یہ میرا کیریکٹر ہے, یہ میرا کردار ہے, یہ میری زندگی ہے جس کی تصویر کشی قرآن مجید اس آیت میں کر رہا ہے. اور وہ آیت تھی, وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم, کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جنہیں وہ اپنے گنہگار ہونے کا اقرار ہے, جنہیں اپنے خطا کار ہونے کا اعتراف ہے. خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا, انہوں نے کچھ نیکیاں بھی کی ہیں, کچھ اچھائیاں بھی وہ کر رہے ہیں, بہت سارے گناہ بھی ان سے ہوئے ہیں. عسى الله ان يتوب عليهم, عین ممکن ہے کہ اللہ انہیں معاف کرے. واللہ غفور رحیم, اللہ بڑا معاف کرنے والا اور مہربان ہے. احنف بن قیس فرماتے ہیں, یہ آیت جب میں پڑھا مجھے لگا کہ جیسے میرا کیریکٹر بیان ہو رہا ہے, میرا
کا کردار قرآن میں بیان ہو رہا ہے. اور اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں قرآن اگر آپ سمجھ کے پڑھو گے تو آپ جن حالات سے اپنی زندگی میں گزر رہے ہو, گھرانہ زندگی, کاروباری زندگی, سیاسی زندگی, سماجی زندگی میں جن جن حالات سے گزر رہے ہو, آپ یہ محسوس کریں گے کہ قرآن مجید انہی حالات میں, آج کے حالات میں آپ کی رہنمائی کر رہا ہے. حضرات, قرآن مجید کی عظمت کا ایک بہت بڑا پہلو یہ ہے کہ ہماری انفرادی زندگی ہو یا ہماری اجتماعی زندگی, ہم اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں جن چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں اور جن مسائل سے دوچار ہوتے ہیں, قرآن مجید ان مسائل اور ان چیلنجز کا حل پیش کرتا ہے. یہ حل پیش کرنے والی کتاب ہے پر ان لوگوں کے لیے جو سمجھ کر پڑھتے ہو. علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے اپنے بارے میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ تاتاریوں کے دو تاتاری مجھے دوڑانے, آپ کو معلوم ہے کہ تاریخ میں تاتاریوں کا ظلم و ستم بڑا مشہور ہے, تاتاریوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا, خون بہایا. تو بہرحال علامہ قرطبی اس زمانے میں موجود تھے, تاتاریوں کے ظلم و ستم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ دو تاتاری ایک مرتبہ مجھے مارنے کے لیے, قتل کرنے کے لیے دوڑانے لگے. علامہ قرطبی نے لکھا ہے پہلے تو میں بھاگا, جب تک سکت رہی, طاقت رہی, بھاگتا گیا وہ دونوں پیچھے مجھے دوڑاتے آ رہے ہیں. فرماتے ہیں بھاگتے جب میری طاقت جواب دے گئی اور تھک ہار کر میں بیٹھ گیا, پیچھے وہ دونوں تاتاری تلوار لے آ رہے ہیں اور میں چلنے کی سکت نہ رہی, تب بھاگتے تھک کر بیٹھ گیا. فرماتے ہیں میں جیسے ہی بیٹھا میں سورہ سنگھ کی ایک آیت ورد کرنے لگا, پڑھنے لگا, وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. ہم نے ان کے آگے بھی ایک رکاوٹ کھڑی کر دی, ہم نے ان کے پیچھے بھی ایک رکاوٹ کھڑی کر دی, ہم نے انہیں اندھا کر ڈالا, فہم لا یبصرون, اور وہ کچھ نہیں دیکھ رہے تھے. علامہ قرطبی لکھتے ہیں یہ آیت ورد کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے میں بیٹھ گیا. فرماتے ہیں میری حیرت کی امتحان آ رہی, مجھے دوڑانے والے وہ دونوں تاتاری دشمن, ایک میرے دائیں جانب سے بھاگتے ہوئے گزرا, ایک میرے بائیں جانب سے بھاگتے ہوئے گزرا, مجھ پہ ان کی نظر پڑی ہی نہیں, وہ بھاگتے چلے جا رہے ہیں اور میں صحیح سلامت وہاں سے واپس لوٹ گیا. یہ واقعہ لکھا ہے ایک عالم اسلام کے ایک اتھینٹک عالم نے, مفسر قرآن ہے, تفسیر قرطبی انہوں نے لکھی ہے, بہت بڑے عالم ہیں, انہوں نے اپنا واقعہ ذکر کیا ہے. قرآن مجید کے ایسے حیرت انگیز کرشمے ہم اپنی پرسنل لائف میں ہو یا ہماری قومی اور سیاسی زندگی میں ہو, جن چیلنجز اور جن مسائل کا ہم سامنا کرتے ہیں قرآن مجید ان کا حل پیش کرتا ہوا نظر آتا ہے. حضرات, قرآن یہ خالص دعوتی کتاب ہے, یہ خالص دعوتی کتاب ہے, یہ تبلیغی مشن رکھنے والی کتاب ہے. یہ قرآن اتارا گیا ایک مقصد کے لیے, اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانا, جہنم کی طرف بڑھنے والے انسانوں کو جنت کی دعوت دینا, بد اخلاق انسانوں کو اخلاق والے بنانا, جھوٹوں کو سچا بنانا, خیانت کرنے والوں کو امانت دار بنانا, جن کے اندر حیوانیت ہے انہیں انسانیت سکھانا, اللہ الہ واحد کی وحدانیت کا پیغام دینا. قرآن ایک مشن لے کے آیا ہے, قرآن ایک دعوت کی کتاب ہے, ایک مشن کی کتاب ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے اس کی ساری آیتیں دعوت و تبلیغ کے مشن کے ارد گرد گھومتی نظر آتی ہیں. قرآن مجید پورا کا پورا, قرآن مجید سارا کا سارا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے, آپ کی جو لائف ہسٹری ہے, آپ اپنی دعوتی زندگی میں جن مراحل سے گزرے ہیں, قرآن مجید انہیں مسائل سے بحث کرتے ہوئے نظر آتا ہے. پیارے نبی اپنی دعوتی زندگی میں جن مشکلات سے گزرتے تھے, آسمان سے آنے والی وہی ان مشکلات کا حل پیش کرتے تھے. آپ بہت دکھے ہوتے تھے, آپ بہت غمزدہ ہوتے تھے, آسمان سے آنے والی وہی آپ کو سامان سکون و راحت فراہم کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار یہ سوچ کر بہت دکھی ہوتے, غمزدہ ہوتے کہ غیر مجھے مانے نہ مانے, غیر مجھ پہ ایمان لائے نہ لائے, میری مخالفت کرنے والے میرے اپنے رشتہ دار, مجھے گالی دینے والے میرے اپنے رشتہ دار, مجھے دھمکانے والے میرے اپنے رشتہ دار, میرے خلاف سازشیں کرنے والے میرے اپنے رشتہ دار, میرے رشتہ دار میرے دشمن بنے ہیں, اور تو چھوڑیے ابو لہب جیسا چچا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن,
پیارے نبی یہ سوچ کے غم زدہ ہوتے میرے اپنے میرے دشمن ہیں، میرے اپنے میری بات کو نہیں مان رہے، میرے اپنے میرے مخالف ہیں، میں سر فہرست ہے. جب آپ یہ سوچ کر دکھی ہو رہے تھے، غم زدہ ہو رہے تھے، آسمان سے سورہ یوسف نازل ہو گئی. سورہ یوسف نازل ہو گئی. سورہ یوسف میں پیارے نبی کو میسج دیا گیا، پیغام دیا گیا، آپ کے زخموں پہ مرہم رکھا گیا. اے نبی، اگر آپ کے اپنے رشتہ دار آپ کے دشمن ہیں، آپ کے اپنے رشتہ دار آپ کے مخالف ہیں، آپ کے اپنے رشتہ دار آپ کو دکھ دے رہے ہیں، غم نہ کرنا کہ آپ سے پہلے گزرے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی تو ہوا ہے. یہ دیکھو یوسف علیہ السلام کے خلاف سازشیں کرنے والے، یوسف علیہ السلام کو باپ سے جدا کرنے والے، یوسف علیہ السلام کو کوئے میں پھینک دینے والے کوئی اور نہ تھے، ان کے اپنے سگے بھائی تھے. ان کے اپنے سگے بھائی تھے جنہوں نے اپنے سگے معصوم ننھے یوسف کے خلاف ایسی سازشیں کی اور کوئے میں پھینک ڈالا تھا. وہیں اسی سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کا جو انجام ہوا، اس انجام کو بیان کر کے قرآن نے گویا مکی زندگی میں پیارے نبی کو یہ بشارت سنا دی تھی کہ آپ کا بھی، آپ کی دعوت کا بھی وہی انجام ہونے والا ہے، آپ کی دعوت بھی ویسے ہی غالب آنے والی ہے جیسے یوسف علیہ السلام کا ہے. ایک مرتبہ جب وہ، ایک وقت تھا کہ انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا، لیکن ایک وقت وہ بھی آیا جب یہی بھائی موسیٰ، یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بنے ہوئے تھے، اور یہی بھائی یوسف علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہوئے ان کے رحم و کرم کی بھیک مانگ رہے تھے، اور یوسف علیہ السلام نے اپنے ان بھائیوں کی غلطیوں کو معاف کر ڈالا. لا تسریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو ارحم الراحمین. بھائیو جاؤ، آج نہ تم پر کوئی زیادتی ہوگی، نہ کوئی گرفت ہوگی، نہ کوئی پکڑ ہوگی، جو بھی تم نے کیا اللہ تمہیں معاف کرے، وهو ارحم الراحمین. جو الفاظ اس وقت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہے تھے، آپ دیکھیے مکہ فتح ہوا اور پیارے نبی کے سارے دشمن آپ کے سامنے اسی طرح رحم و کرم کی بھیک مانگتے ہوئے کھڑے تھے جس طرح یوسف علیہ السلام کے دربار میں یوسف علیہ السلام کے بھائی ایک مرتبہ بھیک مانگے تھے. تو پیارے نبی نے وہی الفاظ دہرائے تھے جو الفاظ کے یوسف علیہ السلام نے کہے تھے. لا تسریب علیکم اليوم، لا تسریب علیکم اليوم، آج میں تم سے بدلہ نہیں لے رہا ہوں، آج میں تم سے انتقام نہیں لے رہا ہوں، آج میں تمہیں معاف کرتا ہوں، جاؤ تم سب کے لیے عفو عام ہے. تو اس طرح حضرات پیارے نبی اپنی دعوتی زندگی میں جن حالات سے گزرتے تھے، جن مشکلات سے گزرتے تھے، آسمان سے آنے والی وہی ان مشکلات کا حل پیش کرتی تھی. جیسے جیسے ہجرت کا زمانہ قریب آتا گیا، جیسے جیسے ہجرت کا زمانہ قریب آتا گیا، آپ دیکھیں گے ویسے ویسے پرانے مجید آسمان سے آنے والی وہی آپ کو زیادہ سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ سنانے لگی. سورہ قصص کب نازل ہوئی؟ پرانے مجید 20ویں پارے میں سورہ قصص ہے، آدھا پارا تقریباً پوری سورہ قصص حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات زندگی پر مشتمل ہے، اور خاص طور پر سورہ قصص میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کا بیان ہے کہ مصر میں کیسے موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ایک قبطی کا قتل ہو گیا، اور کیسے یعنی مصر کی پولیس انہیں ڈھونڈنے لگی، اور مصر سے ہجرت کر کے مدین کیسے پہنچتے ہیں. یہ سارے حالات سورہ قصص میں بتائے گئے، یہ سارے حالات سورہ قصص میں سنائے گئے. اور جیسے جیسے پیارے نبی کی ہجرت قریب آتی گئی، ویسے اللہ تبارک و تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات آپ کو بکثرت سنانے لگا. حضرات کہنا یہ ہے کہ قرآن مجید ایک دعوتی کتاب ہے، ایک مشن رکھنے والی کتاب ہے، دعوتی مشن رکھنے والی کتاب، تبلیغی مشن رکھنے والی کتاب. اس کتاب کو اسی نقطہ نظر سے پڑھنے کی ضرورت ہے. اور اگر غور کیا جائے تو یہ قرآن، اس کی ایک حیثیت یہ بھی تھی، اللہ تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قرآن بحیثیت ہتھیار عطا کیا. کہا کہ یہ قرآن آپ کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، یہ سب سے بڑا ہتھیار ہے. اے پیغمبر، آپ اپنی دعوتی لائف میں، دعوتی زندگی میں جن چیلنجز کا مقابلہ کریں گے، سامنا کریں گے، اور جو بھی آپ کی دشمنی آئیں گی، مخالفتیں آئیں گی، سب کا مقابلہ اسی قرآن کے ہتھیار سے کرنا ہے. اللہ نے کہا فلا تطع الكافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اے پیغمبر، کافروں کی بات نہ مانیے اور اس قرآن کو لے کر کافروں کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے، اس قرآن کو لے کر کافروں کے ساتھ بڑا جہاد کیجئے. یعنی جہاد سے مراد تلوار کا جہاد مراد نہیں، غیر مسلم کو قرآن سنانا،
غیر مسلم کو قرآن کا قرآن کے مشن سے جوڑنا، غیر مسلم کو قرآن کی طرف بلانا، یہ اس کو اللہ نے سب سے بڑا جہاد قرار دیا ہے. گویا دعوت و تبلیغ یہ سب سے بڑا جہاد ہے. اللہ کے نبی سے کہا گیا کہ آپ کی دعوتی زندگی میں جن حالات اور جن چیلنجز کا آپ سامنا کریں گے ان کا مقابلہ قرآن کے ہتھیار سے کیجیے. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اور آپ دیکھیں گے پیارے نبی نے واقعتاً مکے کے 13 سال کبھی تلوار نہیں اٹھائی، نہ آپ نے نہ آپ کے صحابہ نے، تلوار کو چھونے کی بھی اجازت نہیں دی گئی مکے کی 13 سالہ زندگی میں. حالانکہ وہاں سازشیں تھیں، وہاں ظلم تھا، وہاں زیادتی تھی، وہاں سرکشی تھی، وہاں اظہار رسانیاں تھیں، وہاں چیلنجز تھے، وہاں ابو جہل تھا، وہاں ابو لہب تھا، وہاں نظر بن حارث تھا، وہاں ولید بن مغیرہ تھا، وہاں دشمنیاں تھیں، وہاں مخالفتیں تھیں، وہاں عداوتیں تھیں، وہاں نفرتیں تھیں. اس کے باوجود پیارے نبی کو تلوار اٹھانے کی اجازت نہیں دی گئی اور آپ سے کہا گیا کہ ان سب سے آپ کو لڑنا ہے، قرآن کے ذریعے سے لڑنا ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ مکی زندگی کے واقعات کو پڑھیے، جو جو چیلنجز مکی زندگی میں آئے سب کا مقابلہ آپ نے قرآن سنا کر کیا ہے. عتبہ ایک بہت بڑا سمجھدار سردار ایک مرتبہ پیارے نبی کے پاس آیا. کس لیے آیا؟ آیا نہیں، بھیجا گیا، سارے مکے والوں نے مل کے بھیجا، کہا کہ محمد کو سمجھاؤ، اس کی وجہ سے ہماری زندگی کا چین ختم ہو گیا. عتبہ آیا، بڑا سمجھدار حکیم اور دانا انسان تھا، لمبی چوڑی تقریر اس نے کی، کہا کہ محمد کتنی عزت تھی تمہاری ہمارے درمیان، آج تم نے یہ کیا کیا ہے، اپنی ساری عزت گوا بیٹھے، بتاؤ کہ آخر چاہتے کیا ہو تم، چاہتے کیا ہو تم؟ تمہاری اس دعوت کی وجہ سے ماں باپ اور اولاد میں اختلاف ہوگا، بھائی اور بھائی میں اختلاف ہوگا، بھائی اور بیوی میں اختلاف ہوگا، بتاؤ کہ چاہتے کیا ہو تم؟ حکومت چاہتا ہے محمد، آج میں آفر لے کے آ رہا ہوں، پورا مکہ تمہیں آفر دے رہا ہے، عرب کو بادشاہ بنا دیں گے. دولت چاہتے ہو؟ تمہارے قدموں پہ جو ہے دولت کا دریا بہا دیں گے. اور اگر کسی حسین و جمیل خاتون سے شادی کرنا چاہتے ہو، پوری عرب کی منتخب دوشیزہ سے تمہارا نکاح کرا دیں گے. لمبی چوڑی تقریر عتبہ نے کی، پیارے نبی نے خاموشی کے ساتھ اس کی بات چیت سنی، اس کی گفتگو سنی. جب عتبہ کی گفتگو ختم ہوئی، آپ نے اس کی تقریر کے جواب میں کوئی لمبی چوڑی تقریر نہ کی، آپ نے اس کی گفتگو کا مقابلہ اپنی گفتگو سے نہ کیا. عتبہ سے کہا ختم ہو گئی تمہاری بات؟ عتبہ نے کہا کہ ہاں. پیارے نبی نے کہا میرا جواب سنو. آپ نے ڈائریکٹ قرآن مجید پڑھنا شروع کر ڈالا، قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دی، سورہ حامیم فصلت پڑھنے لگے. پڑھتے پڑھتے جب آپ اس آیت پہ پہنچے، فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. اے پیغمبر، اگر یہ آپ کی دعوت کو نہیں مانتے ہیں تو کہہ دیجئے اے مشرکو تمہارا بھی ویسا ہی انجام ہوگا جیسا انجام قوم عاد اور قوم ثمود کا ہو چکا ہے. اس آیت پہ جب پہنچے، عتبہ نے آپ کے منہ پہ ہاتھ رکھ ڈالا، کہا بس کرو محمد بس کرو، آپ کو رکا دیا. وہ جانتے تھے کہ پیارے نبی جو کہتے ہیں وہ ہو کر رہے گا، اور عاد و ثمود کا انجام کیا ہوا انہیں معلوم تھا، اس لیے کہا بس کرو محمد، خاموش کرایا آپ کو، سیدھا اٹھا اور چل دیا. لوگ منتظر تھے کہ عتبہ بڑا سمجھدار سردار ہے، آج اس ملاقات کا کوئی نہ کوئی رزلٹ ضرور نکلے گا. لیکن عتبہ کو دور سے آتا ہوا دیکھا اور اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھا، لوگ کہنے لگے ارے محمد کا جادو تو عتبہ پہ بڑا اثر کر گیا ہے. ذات یہ قرآن سب سے بڑا ہتھیار ہے اگر ہم سمجھیں تو. مسئلہ یہ ہے آج ہم نے اس کتاب کی عظمت کو نہیں سمجھا ہے، اس کتاب کی عظمت کو نہیں جانا ہے، اور اس لیے نہیں جانا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو سمجھا نہیں ہے، ہم نے اس کو صرف کتاب تلاوت بنا رکھا ہے. پڑھنے کی حد تک ماشاءاللہ سب پڑھتے ہیں، پڑھنے کی حد تک بہت سارا مسلمان قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن یاد رکھو یہ کتاب کتاب تلاوت سے بڑھ کر کتاب ہدایت ہے، یہ عمل کے لیے آئی ہے. اس کتاب کو سمجھ کر پڑھنا ضروری ہے. اس کتاب کو اگر آپ سمجھ لو گے، اس کتاب کو سمجھ کر پڑھ لو گے، واللہ زندگی میں کبھی بھی آپ کو سر جھکا کے چلنا نہیں پڑے گا. اس امت مسلمہ کی جس نسل نے بھی قرآن مجید کے حقوق ادا کیے، قرآن کو سمجھ کر پڑھا اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کیا، ہر اس نسل کو اللہ نے اس زمین پر عزت و سربلندی کی زندگی عطا کی. اور اگر آپ گہرائی کے ساتھ مطالعہ کریں گے قرآن کا، آج دیکھیے ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، ہمارے ملک کی حالات ہوں، عالمی حالات ہوں، سیاسی طور پر دنیا کا بھی جو بھی منظر نامہ ہے،
دنیا میدان جنگ بنی ہوئی، واللہ جو کچھ ہو رہا ہے اگر آپ قرآن مجید کا گہرائی سے مطالعہ کریں گے، قرآن مجید میں سارے اشارے موجود ہیں. قومِ عود، قرآن میں آج دیکھو زمین میں جو کچھ ہو رہا ہے، ان سب کے پیچھے یہودی ذہن ہے، یہودی سازش ہے. ہمارے ملک میں جو حالات ہیں، عالمی سطح پر جو حالات ہیں، سب کے پیچھے یہودی ذہن ہے. اللہ رب العالمین نے قوم یہود کے ماضی کو، قوم یہود کے مستقبل کو قرآن میں جن الفاظ میں بیان کیا ہے، آپ اگر قوم یہود کی ہسٹری پڑھیں گے آپ دیکھیں گے اس قوم کو کبھی اجتماعیت نصیب نہ ہوئی، اس قوم کے پاس کبھی کوئی حکومت نہ رہی، اس قوم کے پاس کبھی کوئی ملک نہ رہا. ایک تو ان کی تاریخ ہی ہے. دوسری بات، قوم یہود کو 1940 برسات میں پہلی مرتبہ ایک حکومت ملی، ایک ملک ملا جب انہیں فلسطین میں لا کے بسایا گیا. تیسری بات، قوم یہود کی تاریخ اگر آپ پڑھیں گے دیکھیں گے کہ ہٹلر نے کتنے بڑے ستم اس قوم پہ ایک مرتبہ اٹھائے، اس قوم کے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگوں کو جو ہے آگ میں جھونک ڈالا ہٹلر نے، ٹھیک. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں گے قوم یہود کے حوالے سے بہت ساری باتیں، ان کا ماضی و مستقبل. قرآن اگر آپ دیکھیں گے قرآن میں سارے حوالے موجود ہیں. جیسے ہم نے کہا ان کے پاس کوئی مملکت کوئی حکومت نہ رہی تاریخ میں، قرآن میں موجود ہے. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا، اللہ نے کہا ہم نے اس قوم یہود کو زمین میں بانٹ ڈالا، ادھر تھوڑے ادھر تھوڑے ادھر، کچھ زمین کے مشرق میں، کچھ یہودی زمین کے مغرب میں، کچھ شمال میں، کچھ جنوب میں، کچھ اس ملک میں، کچھ اس ملک میں. یہودیوں کے درمیان اجتماعیت نہ رہی، ایک ملک نہ رہا. قرآن نے کہا وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا. اچھا ہٹلر نے ستم ڈھائے، ہٹلر جیسے ظلم پر ہوئے، قرآن نے یہ بات بھی کہی. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. یاد رکھو جب تمہارے رب نے قوم یہود سے کہا کہ قیامت تک تمہارے ساتھ یہ ہوتا رہے گا کہ وقفے وقفے سے میں ایسے لوگوں کو تم پر مسلط کرتا رہوں گا جو تمہیں بدترین سزا دیں گے. قوم یہود سے کہا گیا کہ ایسے لوگوں کو میں تم پر مسلط کرتا رہوں گا جو تمہیں بدترین سزا دیں گے. ہٹلر نے وہی کیا. اچھا فلسطین میں پھر سے ان کو ایک حکومت حاصل ہو گئی. قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل میں اشارہ موجود ہے، فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا. قوم یہود سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بڑے وعدے کیے ہیں، کہا جب دوسرے وعدے کی گھڑی آئے گی تو تم لوگ جو زمین میں منتشر رہو گے تم سب کو اکٹھا کر کے ہم ایک جگہ جمع کریں گے. 1947 میں وہ ہوا جب قوم یہود کو فلسطین میں لا کر بسایا گیا. اچھا اللہ رب العالمین نے یہ بات بھی یہ قوم یہود کے تعلق سے بتائی کہ قوم یہود یہ تاریخ کے اکثر ادوار میں ذلیل و رسوا رہے گی، لیکن جب بھی انہیں لوگوں کی تائید حاصل ہو جائے گی تو یہ عزت و سربلندی کو دیکھیں گے. چنانچہ اللہ نے کہا ضربت علیہم الذلہ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، کہ اس قوم پر ذلت مسلط کر دی گئی ہے اور اس ذلت سے بچنے کی دو ہی راستے ان کے سامنے ہیں. ایک راستہ یہ ہے کہ یہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے، ایمان لے لے، یا دوسرا راستہ یہ ہے لوگوں کی تائید اگر انہیں مل جائے، لوگوں کی تائید سے اس زمین پہ عزت کی زندگی جی سکتے ہیں. یہ دور جو ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں کی تائید کا دور ہے، جب وقت کی سپر پاور طاقتیں قوم یہود کی سرپرستی کر رہے ہیں، نگرانی کر رہے ہیں، حفاظت کر رہے ہیں، اور اسی کی وجہ سے یہ عزت و سربلندی آج انہیں نصیب ہوئی ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہم دیکھ رہے ہیں. اور حضرات اس قوم کا مزاج اللہ رب العالمین نے بتایا، یہ جہاں بھی رہے جیسے بھی رہے اس قوم کی فطرت ہے دنیا میں جنگ کا ماحول پیدا کرنا. یہ جہاں میں رہے دنیا میں جنگ کا ماحول پیدا کرنا، ایک ملک کو دوسرے ملک سے لڑانا، ایک قوم کو دوسرے قوم سے لڑانا، یہ اس قوم کا مزاج ہے. قرآن نے کہا کلما اوقدوا نارا للحرب اطفاها الله ويسعون في الارض فسادا. یہ لوگ زمین میں جنگ کی آگ بھڑکانا چاہتے ہیں. قوم یہود کے سلسلے میں کہا کہ زمین میں یہ جنگ کی آگ بھڑکانا چاہتے ہیں. اور بات ہے کہ بہت سارے موقعوں پر اللہ رب العالمین ان کی بھڑکائی ہوئی آگ کو بجھا دیتا ہے. ويسعون في الارض فسادا، یہ زمین میں فساد مچانا چاہتے ہیں. والله لا يحب المفسدين، اور ایسے فسادیوں سے اللہ کو محبت نہیں ہوتی ہے. کہنا یہ ہے قرآن کو ہم سمجھ کر پڑھیں گے حالات کو سمجھنے میں بڑی مدد ملے گی، دنیا کے مستقبل اور دنیا کے فیوچر کو سمجھنے میں بڑی مدد ملے گی. ضرورت ہے کہ ہم اس کو کتاب ہدایت بنائیں، اور کتاب ہدایت بنا کر صبح و شام صبح و روز قرآن سے رہنمائی حاصل کرتے
کرتے رہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو اللہ رب العالمین قرآن مجید کو کتاب ہدایت بنا کر اس کے لفظ لفظ کو سینے میں بسانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.